السلام علیکم. آج میں بنانے جا رہی ہوں شاہی ٹکڑے. اس ریسیپی کو ٹرائی کر کے آپ جب شاہی ٹکڑے بنائیں گے تو وہ بہت ہی جلدی بن جائیں گے. اور اس کے لیے صرف آپ کو 3 انگریڈینٹس کی ضرورت ہوگی. تو اس کو کیسے بنانا ہے اس کے لیے آپ میری ویڈیو پوری دیکھیں. تو ویڈیو سٹارٹ کرنے سے پہلے میری آپ سے ریکویسٹ ہے کہ میرے چینل کو سبسکرائب کریں. تو چلیں ویڈیو سٹارٹ کرتے ہیں. اس کے لیے آپ کو چاہیے 5 سلائسز, اور اس کو آپ نے اس طرح سے کٹ کر لینا ہے. ایک ڈبہ آپ لیں گے شاہی ٹکڑوں کے مکسچر کا. یہ ریڈی میڈ شاہی ٹکڑوں کا مکسچر ہے, یہ مارکیٹ میں ایزیلی اویلیبل ہے. اس میں ساری چیزیں پہلے سے ڈلی ہوتی ہیں اور آپ کو کسی چیز کی ضرورت نہیں ہوتی کہ آپ اس سے ایڈ کریں. 1 لیٹر آپ دودھ لیں گے. آئل گرم ہو جانے کے بعد ہم سب سے پہلے سلائسز کو فرائی کریں گے. ان کو اتنا فرائی کرنا ہے کہ ان کی دونوں سائڈ جو ہیں وہ گولڈن ہو جائیں. ایک سائڈ گولڈن ہو چکی ہے, اب ہم سائڈ کو ٹرن کر دیں گے اور دوسری سائڈ کو بھی گولڈن ہونے دیں گے. دونوں سائڈ اچھے سے گولڈن ہو چکی ہیں, اب ہم انہیں نکال لیں گے. اس کے بعد ہم دودھ ایڈ کریں گے اور اسے بوائل آنے تک پکائیں گے. تو جی, دودھ کافی دیر تک پکا ہے اور اس میں بوائل آنے لگا ہے. تو اب ہم اس میں شاہی ٹکڑوں کا مکسچر ڈالیں گے اور ساتھ ساتھ چمچہ چلاتے جائیں گے. اس مکسچر کے علاوہ دودھ میں اور کوئی چیز ڈالنے کی ضرورت نہیں ہے. چینی اس مکسچر میں پہلی سے ہوتی ہے تو آپ کو چینی بھی ڈالنے کی ضرورت نہیں پڑے گی, یہ ویسے بہت میٹھا ہوتا ہے. تو جی, سارا مکسچر ڈل چکا ہے. اب اسے ہم 18 سے 20 منٹ تک میڈیم فلیم پہ پکائیں گے اور وقفے وقفے سے اس میں چمچہ چلاتے رہیں گے. تو جی, 20 منٹ گزر چکے ہیں, ہمارا دودھ اچھے سے پک چکا ہے. اب ہم اسے نکال لیں گے. سارے سلائسز کو آپ اس طرح سے سیٹ کر لیں گے, اور جو ابھی ہم نے دودھ کا مکسر پکایا تھا اس کو ہم اس پہ ڈالیں گے. سارے سلائسز کو دودھ سے اچھے سے کور کر دیں گے, اور اسے پھر ہم 1.5 گھنٹے کے لیے فریزر میں ٹھنڈا ہونے کے لیے رکھ دیں گے. تو جی, یہ مزیدار انسٹنٹ شاہی ٹکڑے تیار ہیں. یہ ایک بہت ہی مزے کا ڈیزرٹ ہے, اس کو آپ ٹرائی ضرور کریے گا. اس کی سب سے اچھی بات یہ ہے کہ بہت انسٹنٹ ریسیپی ہے, اور اس کے لیے صرف آپ کو 3 انگریڈینٹس کی ضرورت ہے, اور ساتھ ہی میں اس کے لیے آپ کو کچھ زیادہ بجٹ کی بھی ضرورت نہیں, یہ کم بجٹ میں بن جاتی ہے. تو آپ اس کو ٹرائی ضرور کرنا ہے اور مجھے فیڈ بیک ضرور دینا ہے. اور اس کے ساتھ ہی میرے اس چینل کو سبسکرائب بھی کر دیجیے گا. ڈسکرپشن میں میں نے اپنی فیس بک اور انسٹا کے لنک دیے ہیں, ان کو بھی فالو کر لیں. آج کی ریسیپی بس اتنی ہی تھی, ملتے ہیں اگلی ریسیپی کے ساتھ. تب تک کے لیے اللہ حافظ.